السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو تیری رحمت کا منکر ہے وہ میرا دل مانگنا جس کو نہ آئے وہ کوئی سائل انصاف کے قابل نہیں. حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم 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 میرے اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم. لبیک اللہم لبیک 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 اللہم لبیک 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 اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمتا حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم میرے اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم. لائق حمد و ثنا تیرے سوا کوئی نہیں. لائق حمد و ثنا تیرے سوا کوئی نہیں. سننے والا آسیوں کی التجا کوئی نہیں. سننے والا آسیوں کی التجا حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم میرے اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم. لبیک اللہم لبیک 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 اللہم لبیک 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 اللہم لبیک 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 اللہم لبیک لبیک
لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة اللہ کے گھر جائے گا یہ شرف کے آدمی اللہ کے گھر جائے گا یہ شرف کے پاک دامانوں کا رتبہ پائے گا یہ شرف کے پاک دامانوں حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے
حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم